मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। किताब में इब्राहीम का भी तज़किरा कीजिए। इससे पहले हज़रत मरियम का तज़किरा था, हज़रत ईसा इब्न मरियम का तज़किरा था। अब कुरान इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर रहा है। हज़रत मरियम का तज़किरा पहले क्यों था और ईसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा पहले क्यों था, उसकी वजह बज़ाहिर ये मालूम होती है कि सूरह मरियम से ऐसा मालूम होता है कि असल ख़िताब जो है वो अहले किताब को है। तो अहले किताब का जो असल इख्तलाफ था वो तो हज़रत ईसा के बारे में था, यहूद व नसारा का। जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में तो वो सब मुत्तफ़िक़ थे, सब पैगम्बर मानते थे इब्राहीम अलैहिस्सलाम को। फिर अल्लाह ताला भी इब्राहीम अलैहिस्सलाम का तज़किरा कर रहे हैं क्योंकि मुशरिकीन मक्का इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तालीमात से हट गए थे, शिरक पे आ गए थे। तो कुरान कहता है वज़कुर फ़िल किताबि इब्राहीम, आप किताब में इब्राहीम का भी तज़किरा कीजिए। इन्नहु काना सिद्दीक़न नबिय्या, बेशक वो सिद्दीक़ थे और नबी थे। सिद्दीक़ किसे कहते हैं ये बार बार मैं बता चुका हूँ। सिद्दीक़ ये सच्चे को कहते हैं। सच्चे से यहाँ मुराद सिर्फ वो सच्चा नहीं जो ज़बान से सच बोलता है, बल्कि सरापा सच। तो सरापा सच उसे कहते हैं कि जिसके कौल व अमल में तज़ाद ना हो, यानी मुनाफ़क़त की अपोजिट है, ये मुनाफ़क़त का उलट है। एक होता है ना निफाक के कौल व फ़िल में तज़ाद है आपके, एक सिद्दीक़ है जो मुनाफिक का बिल्कुल उलट होता है कि जिसके कौल व फ़िल में बिल्कुल भी तज़ाद ना हो, और कौल भी ठीक हो अमल भी ठीक हो। बाज़ दफ़ा कौल व फ़िल में तज़ाद तो नहीं होता, लेकिन ना कौल ठीक होता है और ना अमल ठीक होता है। जैसे एक आदमी बुराई करता है और लोगों को बताता है कि मैं बुरा हूँ, तो तज़ाद तो उसके भी कौल व फ़िल में नहीं है, जैसा है वैसा ही बता रहा है वो, लेकिन ख़ुद बुरा है। तो सिद्दीक़ कहते हैं कि जिसके कौल व फ़िल में तज़ाद ना हो और कौल भी ठीक हो और फ़िल भी ठीक हो। इसी वजह से इसका बेहतरीन जो मतलब बयान किया गया है ना सिद्दीक़ का, कुरान में आता है ना मिनन नबिय्यीना वस्सिद्दीक़ीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन, 4 तरह के लोग हैं जो जन्नती हैं, जो इनाम याफ्ता हैं। उनमें सिद्दीक़ीन को सबसे पहले, नबिय्यीन के बाद सिद्दीक़ीन को शामिल किया गया है। तो वहाँ भी मैंने इसको हाईलाइट किया था कि सिद्दीक़ का मतलब ये होता है कि वो उलमा जिनका अमल उनके इल्म के मुताबिक हो। तो इसमें उलमा को इसलिए दाखिल किया है कि जिसके पास इल्म नहीं है ना, तो उसका अमल तो इल्म के मुताबिक हो ही नहीं सकता ना। जब इल्म ही नहीं है तो अमल कहाँ से होगा। और दूसरी बात ये कि उलमा भी वो जो बाअमल हैं, क्योंकि बाअमल नहीं है तो फिर वही तज़ाद वाली बात आ जाएगी, निफाक वाली बात आ जाएगी। तो इसलिए इसका सही मफहूम जो बयान किया गया है कि क्योंकि अल्लाह ने पैगम्बरों के बाद भी जिक्र किया ना मिनन नबिय्यीन वस्सिद्दीक़ीन, तो पैगम्बरों के बाद तो ज़ाहिर है पैगम्बरों के वारिसों का जिक्र होगा, उलमा का जिक्र होगा। तो इसलिए इसका जो मुदल्लल तफसीर है, जो बेहतरीन राज तफसीर है, वो ये है कि सिद्दीक़ कहते हैं वो साहिब इल्म जिसको दीन का इल्म हो और इल्म भी सही हो और फिर उस इल्म के मुताबिक अमल भी हो, तो वो हैं सच्चे लोग, खरे बिल्कुल। ऐसा नहीं है कि दूसरों के लिए उसूल कुछ और, अपने लिए उसूल कुछ और, या अपने लिए भी गुंजाइशें दूसरों के लिए भी गुंजाइशें, बल्कि जो शरीयत में हुक्म है उसको वो जानते भी हैं और फिर उस पर प्रॉपर अमल भी करते हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम खरे थे, खरे सच्चे थे, नबिया और पैगम्बर भी थे। तो सिद्दीक़ से ऊपर का दर्जा नबी का है। इज़ क़ाल ली अबीही, जब इब्राहीम ने अपने वालिद से कहा या अबती, ए मेरे अब्बा। तो इस जुमले में थोड़ा प्यार है ता की वजह से, ए मेरे अब्बा, लिमा ताबुदू, आप इबादत क्यों करते हैं, मा ला यस्मऊ, उन माबूदों की जो ना सुनते हैं, वला युबसिरू, और ना देखते हैं, वला युगनी अन्का शैआ, और आपको ज़र्रा बराबर भी फ़ायदा नहीं पहुँचा सकते। या अबती, ए मेरे प्यारे अब्बा, इन्नी क़द जाअनी मिनल इल्म, मेरे पास इल्म आ चुका है। इल्म का मतलब जानना, नॉलेज, यानी इन माबूदों के बातिल होने की दलील मेरे पास आ चुकी है। अल्लाह ने मुझ पर अपना फजल किया कि मैं कल्चर को फॉलो नहीं कर रहा, मुझे शरह सदर इत्मीनान हो गया कि ये गलत है। बाज़ दफ़ा होता ही है ना कि आप सोसाइटी को फॉलो करने की वजह से गुमराह हो जाते हैं और आप उसी चीज़ को ठीक समझना शुरू कर देते हैं। आप ये सोचते हैं इतने सारे लोग तो गलत नहीं हो सकते, तो भाई कुछ ना कुछ तो होगा इन बुतों में। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम कह रहे हैं मुझे कॉन्फिडेंस है इस पर, मैं बहुत कॉन्फिडेंट हूँ कि ये गलत हैं, ये कुछ भी नहीं कर सकते। ये इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने क्यों फरमाया, ताकि वालिद मोहतरम को यकीन आ जाए कि मेरा जो बेटा है वो अला वजहिल बसीरा सही रास्ते की दावत दे रहा है, उसको इसमें कन्फ्यूजन नहीं है। क्योंकि जो दाई है ना वो खुद ही अगर कन्फ्यूज है तो उसकी दावत में फिर असर नहीं होता।
لوگ کہتے ہیں بھائی ان کو تو خود نہیں اپنے دعوے پر یقین ہے, یہ تو خود کنفیوژن کا شکار ہیں, تو ہمیں کیا سمجھائیں گے. تو اس لیے ابراہیم علیہ السلام نے کہا میں جو آپ کے سامنے دعویٰ کر رہا ہوں نا کہ یہ بت کچھ نہیں کر سکتے, تو میرے پاس اس کے بارے میں علم آ چکا ہے اللہ کی طرف سے, یعنی اللہ کی طرف سے مجھے جو ہے صحیح ہدایت دے دی گئی ہے, تو میں کانفیڈنٹلی یہ بات کر رہا ہوں. معلم یاتی کا یہ علم آپ کے پاس نہیں ہے, آپ کلچر کو فالو کر رہے ہیں. فاتبعنی, لہذا آپ مجھے فالو کریں, کلچر کو فالو نہ کریں. اہدیکا صراطا سویا, میں آپ کو سیدھا راستہ دکھاؤں گا, گائیڈنس کروں گا. کلچر آپ کو گمراہی کی طرف لے کے جائے گا. یا ابتی لا تعبد الشیطان, اے میرے والد آپ شیطان کو فالو مت کریں. اب دیکھیں ابراہیم علیہ السلام کی جو دعوت کا انداز ہے نا, وہ نرمی سے تھوڑا تھوڑا سختی کی طرف جا رہا ہے. سختی تو انہوں نے بالکل نہیں کی اپنے والد کے سامنے, لیکن اس میں شدت نرمی سے پیدا ہو رہی ہے. شروع میں کیا کہا کہ یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے, شیطان کی بات نہیں کی کہ آپ شیطان کو فالو کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد کیا کہا کہ میں جو بات کر رہا ہوں وہ دلیل کے ساتھ کر رہا ہوں. تیسرے نمبر پہ تھوڑی سی شدت اختیار کی, لا تعبدی الشیطان, کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں نا یہ اصل میں شیطان کی اتباع ہے, تو آپ شیطان کی اتباع نہ کیجئے. ان الشیطان کان للرحمن عصیا, شیطان تو رحمان کا نافرمان ہے, تو وہ تو چاہے گا کہ لوگ بھی اللہ کے نافرمان بن جائیں. یا ابتی انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن. اب ابراہیم علیہ السلام نے اپنی خیرخواہی کو اپنے والد کے سامنے ظاہر کیا کہ میں جو آپ کو بت پرستی آپ سے چھڑوا رہا ہوں اس میں میرا کوئی ذاتی مفاد نہیں ہے, کوئی لالچ نہیں ہے, میں آپ کی خیرخواہی میں یہ کام کر رہا ہوں. کیونکہ بیٹے کو باپ سے محبت ہوتی ہے, بیٹا چاہتا ہے کہ باپ مصیبت سے بچ جائے, تو میں بھی چاہتا ہوں کہ آپ کسی مصیبت سے بچ جائیں, تو میں اپنے اولاد ہونے کا حق ادا کر رہا ہوں. تو کوئی میرا مقصد کوئی دنیا کی لالچ یا آپ کو نقصان پہنچانا نہیں ہے کہ کلچر کی مخالفت کروا کے آپ کو میں نقصان پہنچاؤں. لہذا فرمانے لگے انی اخاف ان یمسک عذاب من الرحمن, مجھے ڈر ہے کہ آپ کو رحمان کی طرف سے عذاب نہ پہنچ جائے. فتکون للشیطان ولیا, تو آپ ہو جائیں گے شیطان کے دوست, پھر شیطان ہی کے ساتھ کہیں یعنی حشر نہ ہو جائے آپ کا. تو یہ لفظ تو ابراہیم علیہ السلام نے صراحتاً نہیں کہا کہ آپ کا شیطان کے ساتھ حشر نہ ہو جائے, مطلب یہ سارے پیغامات اس میں چھپے ہوئے ہیں. تو ادب کا خیال کر رہے ہیں, بالکل واضح لفظوں میں والد کو دھمکیاں نہیں دے رہے. قال اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم, ابراہیم علیہ السلام کے والد نے کہا کہ اے ابراہیم کیا تو مجھے میرے معبودوں سے دور کر رہا ہے, کیا تو میرے معبودوں سے اعراض کر رہا ہے. یعنی والد کو صرف اس پر اشکال نہیں تھا کہ مجھے کیوں توحید کی دعوت دے رہا ہے, بلکہ والد صاحب کو تو اس پر بھی اشکال تھا کہ خود کیوں بتوں کی عبادت نہیں کر رہے. یعنی ابراہیم علیہ السلام تو ایک انتہا کی طرف گئے ہوئے ہیں نا کہ میں تو چھوڑ رہا ہوں, میں نے تو چھوڑ دیے بتوں کو, آپ کو بھی چھوڑنا ہے. اور ابا دوسری انتہا کی طرف گئے ہوئے ہیں کہ میرا چھوڑنے کو تو چھوڑو, تم میرے معبودوں سے کیسے اعراض کر کے بیٹھے ہو, تمہیں تو میرے ان معبودوں کی عبادت کرنی پڑے گی. اراغب انت عن آلہتی یا ابراہیم, اے ابراہیم کیا تم میرے معبودوں سے اعراض کر رہے ہو. لئن لم تنتہی, اگر تو اس اعراض سے باز نہ آیا, معبودوں کی عبادت سے جو برات کا اعلان کیا ہے, اگر تو اس سے باز نہ آیا, لأرجمنک, میں تجھے پتھروں سے مار دوں گا ضرور بضرور. وہجرنی ملیا, اور مجھے میرے حال پہ چھوڑ دے ہمیشہ کے لیے. رجم یرجم کا میں نے ترجمے بتایا نا, تو جو اس کا اصل معنی ہے وہ پتھروں سے مارنا ہی ہوتا ہے, تو زیادہ تر مفسرین پتھروں سے مارنے کا ہی ترجمہ کر رہے ہیں. تو کہ میں تجھے, اور اس زمانے میں مارا کرتے تھے لوگ پتھروں سے جب سخت سزا کسی کو دینی ہوتی تھی, تو میں تجھے پتھروں سے مار کے ہلاک کر دوں گا اور تو مجھے میرے حال پہ چھوڑ دے. جب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ بالکل ذرہ برابر بھی باپ میں لچک نہیں ہے, بلکہ الٹا مجھے دھمکیاں دی جا رہی ہیں کہ پتھروں سے مارنے کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں, تو کیا فرمایا ابراہیم علیہ السلام نے, سلام علیک, آپ پر سلامتی ہو. سأستغفر لک ربی, میں اپنے رب سے آپ کے لیے مغفرت کی دعا طلب کروں گا. کیا مطلب کہ ہدایت سے اسباب کی دنیا میں تو میں مایوس ہو گیا ہوں, یہ رسپانس ملا ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ آپ کو ہدایت ملے گی, باقی اللہ دینا چاہے تو الگ بات ہے, لیکن میں اللہ سے آپ کی مغفرت کی دعا مانگوں گا کہ آپ کو توبہ کی توفیق نہیں بھی مل رہی تو اللہ آپ کے اس جرم کو معاف کر دے. انہ کان بی حفیہ, وہ میرا رب میرے ساتھ مہربان ہے.
یہ اس اشکال کا جواب دیا کہ ابھی تو کہہ رہے تھے کہ شیطان اللہ کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے آپ کے اوپر اور آپ بتوں کی عبادت کر کے گمراہی کی طرف جا رہے ہیں. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا تو اللہ امید مغفرت کر دے. تو اللہ پھر اس کا مطلب اللہ جو ہے ابراہیم علیہ السلام کے باپ سے گویا محبت کرتا ہے جو مغفرت کر دے گا. تو اس کا جواب ابراہیم علیہ السلام نے دیا کہ آپ سے اس کو محبت ہو نہ ہو میرے ساتھ مہربان ہے, تو ہو سکتا ہے میری وجہ سے آپ کی بخشش کر دے وہ. تو ممکن ہے کہ میں دعا آپ کے لیے مانگوں گا تو اس گناہ کے باوجود آپ کو بخش دے, وہ اس بات کا امکان موجود ہے, یا آپ کو توبہ کی توفیق دے دے. وَأَعْتَزِلُكُمْ, اور رہا مسئلہ یہ کہ آپ نے جو مجھے رجم کی دھمکی دی کہ پتھروں سے ہلاک کر دیں گے آپ, تو میں مایوس ہو گیا ہوں, اب میرا یہاں رہنے کا فائدہ نہیں ہے. اعتزلکم, میں آپ سب کو چھوڑ رہا ہوں, اعتزال کر رہا ہوں, کنارہ کشی اختیار کر رہا ہوں. وما تدعون من دون اللہ, اور اللہ کے سوا آپ جن معبودوں کو پکارتے ہیں ان کو بھی چھوڑ رہا ہوں. چھوڑنے کا مطلب یہ کہ ابراہیم علیہ السلام تو پہلے بھی ان کی عبادت نہیں کرتے تھے, مطلب یہ کہ عملی طور پر یعنی فزیکلی اور اپنے آپ کو یہاں سے ہجرت کر کے اس ماحول سے دور کر رہا ہوں میں. ایک شخص رہتا ہے نا بتوں کے درمیان, تو وہ ہجرت کر لے اور کہے کہ میں ظاہری طور پر بھی ان بتوں کو چھوڑ کے جا رہا ہوں, عبادت تو دور کی بات ہے, اس ماحول میں ہی نہیں رہنا پسند کروں گا میں. تو ابراہیم علیہ السلام نے یہ کہا کہ میں آپ اللہ کے سوا جن کو پکارتے ہیں ان کو عملی طور پر بھی چھوڑ رہا ہوں, یعنی عبادت تو ویسے ہی چھوڑی ہوئی تھی لیکن ظاہری طور پر بھی چھوڑ رہا ہوں میں. وَأَدْعُو رَبِّي, اور میں اپنے رب کو پکاروں گا, میں صرف نماز دعاؤں میں اس رب کو پکاروں گا. عَسَىٰ اللَّهَ أَكُونَ بِدُعَاءِ رَبِّي شَقِيًّا, مجھے اللہ سے امید ہے کہ میں اللہ کی پکار سے نامراد نہیں ہوں گا. یعنی آپ لوگ تو نامراد ہو, آپ ان بتوں کو ساری زندگی بھی پکارتے رہو, کچھ بھی حاصل ہونے والا نہیں ہے, لیکن میں ان کو چھوڑ کر جس خدا کی طرف جا رہا ہوں اس سے مجھے امیدیں ہیں کہ میں اس کی پکار پہ نامراد نہیں ہوں گا.